وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردس الجعفي اليماني البخاري رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسط أسولاد بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العابر، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل أن عمارة بن القعقاع أن أبي زرعة أن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. یہ جتنے بھی حق اللہ اختیار کر لے، لیکن میرا رب سب سے بہترین تدبیر کرنے والا ہے. یہ علماء، یہ حفاظ کہ یہاں جب ضرورت پیش آئی انگریزوں سے مخالفت کرنے کی، ہمارے اکابرین نے کہا کہ ان کی زبان سے بھی ہم نفرت کرتے ہیں، انگریزی بھی ہمارے بچوں کو نہیں سکھائے. ہمارے قوم نے اس بات کو سنا، اس پر عمل کیا، کہا کہ ہم انگریزوں سے اتنی نفرت کرتے ہیں کہ ان کی زبان کو بھی ہم اپنے بچوں کے خرید میں آنے نہیں دیں گے. لیکن اب وقت کا تقاضا ہوا، انہی علماء نے، انہی اکابرین نے کہا کہ اب آؤ، اب اس زبان کو سیکھو اور ان تک دین کا پیغام پہنچاؤ، اسلام کا پیغام پہنچاؤ. یہی ہمارے نوجوان علماء اب سیکھنے کے لیے آگے آ رہے ہیں کہ یہ وکیل بھی بنیں گے، یہ ڈاکٹر بھی بنیں گے، یہ آئی اے ایس افسر بھی بنیں گے، یہ آئی پی ایس افسر بھی بنیں گے. اور بتائیں گے کہ دیکھو، ایک طرف میں حافظ ہوں تو رات میں کھڑے ہو کے قرآن کی تلاوت کرتا ہوں، تو صبح سے لے کے شام تک ہمارے اس ملک کی بھی اور انسانوں کی بھی خدمت انجام دیتا ہوں. اللہ کرے اللہ ہمارے ان علماء میں، حفاظ میں اور قرآن میں جہاں مفتیان ہیں، تو دوسری طرف یہ وکیل بھی بنیں گے، یہ آئی ایس آفیسر، آئی پی ایس آفیسر بن کے رشوت لیے بغیر، دھوکہ دیے بغیر، غلط طریقے سے مال کمائے بغیر، پوری امانت داری کے ساتھ خیانت کیے بغیر ملک کی بھی خدمت کریں گے، انسانیت کی بھی خدمت کریں گے، اور قوم و ملت کی بھی انشاءاللہ خدمت کریں گے. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال دنیا میں اس سلسلے میں آپ لوگوں سے ہماری یہ اطلاع گزارش ہے کہ جب یہ مدرسہ قائم ہوا تو اسی وقت سے یہ دل میں خواہش تھی کہ بچوں کی بھی تعلیم کا نظام ہو. تو الحمدللہ ارادہ تو بہت پہلے سے تھا، چنانچہ ہمارے چھوٹا پٹنہ کے حافظ نور الدین صاحب اور ان کے بھائی لوگ ہر موقع پہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا. اور یہ چھوٹا پٹنہ کی ایجا کے پاس ایک بڑی زمین کے حضرات نے فراہم کی، قیمت نہیں صحیح مگر مل گئی، یہ بہت بڑی بات ہے. تقریباً 1.25 بیگھہ زمین وہاں پر لی گئی اور بعد میں راستے کا نظام ہوا تو بیچ میں ایک لاک ڈاؤن ہوئے اور دوسرے کچھ حالات ہو گئے جس کی وجہ سے وہ کام مؤخر ہو گیا. لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اللہ کے یہاں منظور تھا. نتیجہ یہ نکلا کہ اب ہم لوگوں نے ارادہ کر لیا ہے کہ وہ جو جگہ ہے اس 1.25 بیگھہ کی زمین پر بچیوں کے لیے تعلیم کا نظام کریں گے. بعض آپ کا مدرسے کا نام نہ دے کر اس کو عصری اسکول یا گرلز اسکول، جس میں مدرسے کی بھی تعلیم ہو اور اسکول کی بھی تعلیم ہو، اپنے بزرگوں کے مشورہ کر کے اس کو قائم کر رہے ہیں. اور آج انشاءاللہ عصر کی نماز کے بعد بعض مخلص دوستوں کے تعاون سے پہلے اس کی باؤنڈری کی بنیاد رکھی جائے گی. اس کی باؤنڈری جب ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد ہم تعلیم کا نظام کریں گے، اور قریب ہے کہ بہت ہی شارٹ ٹائم میں انشاءاللہ اس کو بھی شروع کر دیں گے اگر آپ حضرات کی دعائیں شامل اہم رہیں. جن بزرگوں کی توجہ سے اور جن کے مانی وعدے کے اوپر اور ان کے اطمینان دلانے کے ساتھ ساتھ اللہ بھروسہ کر کے یہ کام شروع کیا جا رہا ہے، دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. ہاں ہاں اللہ اس کا انتظام کر دیتے ہیں، کبھی وہ کسی غلط کام کی طرف ختم نہیں ہوتا تھا، لیکن اس کے ہاتھ دونوں نے بتا دیا کہ دیکھو حالتیں کیسی آتی ہیں کہ وہ ایک امام مسجد کا شامی کے خوابوں میں بے چارا اپنے ان مسجد کی کمیٹی سے کہا کہ مجھے تنخواہ دے، لوگ نماز کے لیے نہیں آ رہے ہیں، انتظام نکل نہیں پائے. آخر کیا ہوا کہ 5 بچے اور 1 بیٹی بیوی کو بھی بھیج دیا، بچوں کو بھی بھیج دیا.
جیسے ہی میں یہ خبر پڑھا میرا دل بڑا یہ پڑھتے ہوئے اللہ اللہ کے رسول کی باتیں، یہ قرآن پڑھتے ہوئے، یہ حدیث پڑھتے ہوئے، محدثین ہیں،